ये अभी ऑन तो नहीं है ना? ऑन है। अब तो मैं कोशिश करता हूँ आइंदा के लिए ले आऊँगा। ठीक है, बस इसलिए फोन किया था। अस्मा उस दिन हमने बोल चाहते थे अंकल को नहीं देखा। आप इधर बोर्ड की तरफ देखेंगे, बातें ना करें, क्योंकि लिखाई भी सीखें आप। यहाँ बल्ब भी ऐसा ही है, लगा है ना? हाँ, मेरे ऊपर दिया था। मेरा साया उधर ही पड़ा। तो फिर और काम भी पड़ेगा। अच्छा So that चाची
ये मजा है सही खैर नहीं लिखा मैं तो पलंग पे जाकर बैठा खुद ही जगह जी जगह दिया टाइम बताएं शुरू करेंगे अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम रब्बि इश्रह ली सदरी वयस्सिर ली अमरी वाहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। सलात की क्लास में आज दुआए कनूत का जो पोर्शन रह गया था वो हिस्सा आज हम समझने की कोशिश करेंगे और उससे पहले जो पोर्शन है उसको रिवाइज करेंगे कि हमने किस कदर तर्जुमा समझने में कामयाबी हासिल कर ली है। तो मैं आपसे मालूमात भी करूँगा और फिर उसकी रोशनी में हम इस क्लास की तरफ इस सबक की तरफ जाएंगे। वहाँ भी अल्लाहुम्मा है और इसमें भी अल्लाहुम्मा है। ये वो अलीफ है, ये बेजुज है। हाँ? अब हम इसको आपस में रिलेट करेंगे कि इनका आपस में कितना राब्ता है, क्या तरीक़ेकार है और इन अल्फाज का आपस में क्या रिलेशनशिप है, इसको समझना है आपने। अच्छा, मैंने आपको बताया था कि ये अल्लाहुम्मा जो है ये दो अल्फाज का क्या है, मजमूआ है। याद है कौन कौन से अल्फाज हैं? अल्लाह और अल्लाह और उसके बाद क्या बताया था? हम कहाँ हैं? अल्लाह के बाद माँ है। तो किस तरह पढ़ते हैं? हुम्मा। तो क्या बताया था मैंने? ए कहाँ इसमें? माँ के ऊपर जो ज़बर है इसके माने क्या है? ए। और यहाँ अल्लाह मौजूद है, यानी ए अल्लाह, यानी माँ से मुराद क्या है? आए। इन्ना का क्या बताया था? हाँ, शाबाश। कापियों की तरह ना देखें, हाँ खुद बोले। अच्छा, ये नून का तर्जुमा क्या बताया था मैंने? नून का, फिर सीन ता का, फिर ईन का, फिर का, ये बताया था। अब मैं आपसे मालूम करूं कि नून का क्या बताया था मैंने? मैंने 3-4 चीज़ें बताई थी। एक या, एक ता, एक अलीफ, एक नून। याद है आप लोग? याद है? हाँ बेटा, जिनको याद है वो बताएं। यतान, ठीक है, शाबाश। यतान, तो ये यतान आपको याद है क्योंकि ये तीनों से लफ्ज़ बनता है यतान। यतान कोई लफ्ज़ नहीं है, लेकिन इनको याद करने के लिए या किसको रिप्रेजेंट कर रहा है? वो को, थर्ड पर्सन, ता, तुमको, अलिफ, मैं को, और नून, हम। ये याद है आपको ना? यदि किसी भी लफ्ज़ के शुरू में, कुरान के किसी भी लफ्ज़ के शुरू में या आ जाएगा तो आप तर्जुमा वो में करेंगे, लेकिन मुज़क्कर में करेंगे और दो ज़मानों में करेंगे, एक प्रेजेंट में, एक फ्यूचर में। क्या करेंगे? दो ज़मानों में तर्जुमा होगा, एक प्रेजेंट और एक फ्यूचर में। फर्ज के मैं अगर एक लफ्ज़ लिखूंगा या से या लमो, या लमो, इसका तर्जुमा ये होगा वो जानता है, वो जानेगा। ठीक है, यानी इसके दो तर्जुमा होगा, ही नोज और ही विल नो। ये दोनों, यानी दोनों ज़बानों में तर्जुमा होगा। इसी तरह या किसी के साथ भी लगा सकते हैं। यदखुलु, वो दाखिल होता है। यशकुरु, वो शुक्र अदा करता है, वो शुक्र अदा करेगा। ठीक है जी। इसी तरह इन सब का तर्जुमा जब आप करेंगे तो दो ज़मानों में करेंगे, एक फ्यूचर में और एक प्रेजेंट। ठीक है।
अब ये जितना भी तर्जमा है इसका दो ज़बानों में तर्जमा करेंगे, एक हाल में और एक फ्यूचर में। अब हम अगर इसके साथ लगा दें या की जगह क्या लगा दें, तालम, तो तालमों का क्या तर्जमा होगा, ता लगाएंगे तो क्या होगा, यू होगा, ठीक है ना। अलिफ लगाएंगे तो आई होगा, नून लगाएंगे ये होगा ना। तो अब हमने ये बताया था आपको कि ये नून का तर्जमा जब आपको समझ में आएगा तो एक नून ये है, दूसरा ये है, तीसरा ये बताया था, चौथा ये बताया था, पांचवा ये बताया था, 6 7 8 9, अब कितने हो गए, 10 11 12 13 14 15 16 ये 16 क्या है, नून है। ये यहाँ इस दुआए के रूप में 16 मरतबा हम आया है। तो अब हम बार बार हम का तर्जमा नहीं करेंगे, नून का एक दफ़ा तर्जमा हो गया तो आपको याद होना चाहिए। उसके बाद मैंने ये बताया था कि अगर किसी लफ्ज़ के आखिर में काफ आ जाए ज़बर के साथ तो इसका माना होगा यूअर या यू होगा, ठीक है जी। और अगर का के नीचे जेर आ जाए तो यूअर होगा, यही होगा, लेकिन ये फीमेल के लिए होगा, ये बताया था। मिसाल के तौर में अगर मुबारक साहब बैठे हुए तो मैं कहूँगा कलमों का, लेकिन ये बच्ची को मैं कहूँगा, ये बेटी को तो मैं कहूँगा कलमों की। अगर दो हो जाएं, दो, ये दो हो जाएं तो क्या होगा, क्या बताया था बेटा, तुमना नहीं, कुमा, क्या बताया था, तुम दोनों। तो मैं अगर दो को करूँगा ना तो मैं कहूँ कलम कुमा, तुम दोनों का कलम, ठीक है। अगर ये मर्द दो से ज़्यादा हो जाएंगे तो फिर ये होगा तुम, क्या होगा, और अगर ये ख़वातीन दो से ज़्यादा हो जाती हैं तो फिर क्या होगा, कुन्ना। मैंने आपको ये बताया था कि आप इसको ज़ुबानी याद करेंगे, तो याद कर लिया आपने, का की, इसका क्या होता है ना, का की कुमा कुम, बोले का की कुमा कुम। इन सब का जो तर्जमा होगा वो यही यूअर होगा, ठीक है, हमेशा के लिए ये यहाँ आएगा। तो इसका तर्जमा आप ये करेंगे। अब मुझे बताएंगे आप कि कितने का आएंगे, 1 2 3 4 5 6 7 8, ये नहीं है, 9 10 11 12 13 14, कितने में 40, ये कितने हो गए 40। अब देखें ना ये कितने अल्फाज आपको याद हो गए इसमें, 14 + 16 कितने हो गए, 30 हो गए ना, 30 आपको याद हो गए। अब ये 30 आप ज़हन में रखें कि ये तो हमें याद हो गया। का तर्जमा जब भी आएगा तो क्या करेंगे, तुम्हारा, तेरा, ठीक है। और इसी तरह नून जब आएगा तो इसका तर्जमा हम होगा। वाह का मैंने क्या बताया, वाह, वाह किसको रिप्लेस कर रहा है, अल्लाहुम्मा इन्ना। जब आप अल्लाहुम्मा इन्ना नहीं कहेंगे तो वाव इस्तेमाल करेंगे बाद में, पहले तो कहेंगे लेकिन उसके बाद वाव क्या करेगा। अगर आप वाव इस्तेमाल नहीं करेंगे तो ये अल्लाहुम्मा इन्ना नस्तईनुका के साथ फिर ये अल्लाहुम्मा इन्ना नस्तगफिरुका, अल्लाहुम्मा इन्ना नुमिनु बिका, अल्लाहुम्मा इन्ना नस्जुदु, ये पढ़ेंगे। अल्लाहुम्मा यहाँ तो इलादा है मालूम है, लेकिन इसमें आप ये बताएंगे, ये अल्लाहुम्मा, इसमें अल्लाहुम्मा जो है वो इस हवाले से करेंगे, इस पर वाव को रिप्लेस करेंगे। अब हम देखते हैं तर्जमे को। तो नून का तर्जमा आपने कर लिया, क्या है, हम, मैं लिख लेता हूँ और ये आप बोलेंगे, ठीक है। सीन ता का क्या बताया था, नहीं सीन ता का बताया था आपको। अब ये याद रखेंगी, मैं तो पूछता हूँ, अब अगर आपको याद नहीं है और आप ऐसे आना जाना स्वाब कमाने का काम नहीं करना है, आपने समझ यू लर्नर हैं आप, सीखने के बाद आपने सिखाना है। दो चीज़ें मुझसे सीख लें, एक तो ये अरबिक ग्रामर सीखें, दूसरी बात ये है कि ये राइटिंग सीखें।
تاکہ آپ جا کر کہیں کھڑے ہو کر کے قرآن کو بیان کرنے کے قابل ہو جائیں. یہ پروگرام اس لیے ہم کر رہے ہیں، یہ سجاد صاحب نے پروگرام اس لیے ارینج کیا ہے. اور مجھے کہا تھا کہ یہ ایک بچہ جو ہے یہاں کا انتقال ہوا ہے، جن کے گھر میں یہ پروگرام ہو رہا ہے. ان کا نام ہے محمد اسماعیل ذبیح اللہ. کیا نام ہے دیکھیں نا جی. یہ اس بچے کی یاد پہ یہ پروگرام ہو رہا ہے. دعا ان پہ کریں کہ اللہ تبارک و تعالیٰ ان کے والدین کو صبر استقامت عطا فرما دے اور اس بچے کی کاوشوں کو قبول فرما دیں. اور ان کی وجہ سے یہ پروگرام ہو رہا ہے. تو یہ اللہ تعالیٰ یاد کتنا وہ برگزیدہ اور کتنا مبارک بچہ ہے کہ جن کی یاد میں آج ہم بیٹھے ہوئے ہیں اور یہ یاد کر رہے ہیں. اور ہمیشہ کے لیے ہم اس کو یاد رکھیں گے اور یہ بچہ ہمیں یاد رہے گا انشاءاللہ. سین اور تا کا ترجمہ کیا بتایا تھا جی؟ مانگنا. شاباش. کیا بتایا تھا؟ مانگنا. کہ ہم مانگتے ہیں اور مانگے گے. عین کا کیا بتایا تھا؟ شاباش. مدد. یہ جس طرح ہم کہتے ہیں ہمیں اعانت دے دو، تو وہ یہی لفظ ہے، اعانت، تعاون، مدد. اور کا ترجمہ میں نہ دیں تجھ سے. یہ ترجمہ آپ نے کیا، یاد ہے آپ کو؟ اے اللہ ہم تو تجھ ہی سے مدد مانگتے ہیں. کس کام کے لیے مدد مانگتے ہیں؟ کس کے لیے؟ ہر اچھے کام کے. ہر اچھے کام کو کرنے سے پہلے ہم اللہ سے کیا کرتے ہیں؟ اور جب وہ کام پائے تکمیل تک پہنچ جائے اور اس کام میں پرفیکشن تو ہو نہیں سکتا کسی کام میں بھی، تو اگر اس میں کوئی کوتاہی کمزوری رہ گئی ہے، اللہ ہم تجھ سے اس کی کیا کرتے ہیں؟ معافی مانگتے ہیں. تو اب ترجمہ آسان ہو گیا. واو کا اللہ عنا، نون کا ترجمہ سین اور تا، غفرا شاہ، پھر واو اور نون ہم ایمان لاتے ہیں اور لائیں گے بیٹا تجھ پر. اچھا اس کو یہ سمجھیں وی بلیو ان گاڈ. آن گاڈ تو نہیں ہوتا نا، یہاں پر بھی جو ہے وہ ان کے معنوں میں. وَنَتَوَكَّلُ عَلَيْكَ واو نون توکل علیکا تجھ پر. ہاں. اور جو اللہ پہ توکل کرتے ہیں، اور یہاں پہ اگر ہم دیکھیں گے کہ اللہ تعالیٰ سے اپنے معافی بخشش گناہوں کی معافی مانگتے ہیں، تو قرآن میں آیا ہے کہ وَمَن يَغْفِرُ الذُّنُوبَ إِلَّا اللَّهُ. اللہ کے سوا کون ہے جو گناہوں کو معاف کر سکتا ہے؟ اس کے بعد ہم یہ کہتے ہیں نتوکل علیہ، اور ہم ہر معاملے میں اللہ پہ بھروسہ کرتے ہیں. اپنی صلاحیت، اپنی قابلیت، اپنے علم پر ہمارا کوئی بھروسہ نہیں ہے، لیکن اللہ پہ ہمیشہ ہم بھروسہ کریں گے. تو اللہ تبارک و تعالیٰ پہ جو بھروسہ کرتے ہیں، اللہ نے سورۃ آل عمران میں مختلف جگہوں پہ بتایا ہے کہ جو مجھ پہ بھروسہ کرے گا، یعنی وَعَلَى اللَّهِ فَلْيَتَوَكَّلِ الْمُؤْمِنُونَ. مومنوں کو تو چاہیے کہ وہ مجھ پہ بھروسہ کریں. اور جب وہ مجھ پہ بھروسہ کریں گے تو پھر میں کیا کروں گا؟ وَإِن يَنْصُرُكُمُ اللَّهُ فَلَا غَالِبَ لَكُمْ. پھر جب میں تمہاری مدد کرنے پہ آ جاؤں گا تو تم پر کوئی غالب نہیں آ سکے گا. تو یہ توکل کرنا بہت ضروری ہے ہمارے لیے اور آپ کے لیے. وَنُثْنِي عَلَيْكَ الْخَيْرَ. کیا بتایا تھا؟ نون کے معنی شاباش بچے، شاباش. حمد و ثنا. ثنا کون سی ہے میں بتایا تھا، یاد ہے؟ سبحانک اللہ. سبحانک اللہم میں کیا کیا چیزیں دیکھیں؟ سبحان اللہ وبحمدک، الحمدللہ، بسم اللہ، تبارک اسمک، اور پھر اس کے بعد وتعالی جدک، اور اس کے بعد کیا ہے؟ لا الہ الا اللہ. ٹھیک ہے جی، یہ ہم پڑھتے ہیں نا. اور سب سے بڑا جو اوپر سے ہم آتے ہیں تو یہ اللہ اکبر کہتے ہیں نا. یہ تمام کیا ہے؟ تسبیحات ہیں. یعنی اللہ اکبر. جب ہم سیڑھیوں پہ چڑھتے ہیں تو کیا کہتے ہیں؟ اللہ سب سے بڑا. پھر نیچے جاتے ہیں، جب کوئی پانی پی لے یا نیند سے بیدار ہو جائے الحمدللہ. جب کام کا شروع کریں گے تو کیا کریں گے؟
اور یہ افضل الذکر ہے لا لا الہ الا اللہ. تو یہ ہم کیا کرتے ہیں یہاں پہ کہتے ہیں کہ اللہ ہم تو کثرت کے ساتھ یہ تسبیحات کیا کرتے ہیں. اچھا نماز کے بعد بھی تسبیحات کرتے ہیں یا نہیں کرتے؟ تو تسبیحات جب کرتے ہیں نا تو آپ اس طرح کرتے ہیں. یہ انگلی ہے نا یہ سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ. یہ تسبیحات پہ نہ کریں, وہ جو ہے دانت و اشاروں پہ نہ کریں. یہ جو ہے نا یہ اللہ نے بنائی اس لیے کہ آپ کا بلڈ جو ہے وہ کیا ہو جائے, سرکولیٹ ہونا شروع ہو جائے. تو یہ اللہ نے بنائے ہیں تاکہ اس کے اوپر کیا کریں گے, دباؤ ڈالیں. سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ. پھر کیا کریں گے, الحمدللہ الحمدللہ. پھر یہ کتنی بار کرتے ہیں, 33 اور 34 100 ٹائم ہو گیا نا. تو آپ نے یہ کرنا ہی سبحان اللہ, جلدی نہیں سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ اس طرح نہ کریں. اللہ کا نام بھی بگڑ گیا, غلط ہو گیا, اور ایک تو فائدہ نہیں ہوا. تو آپ فائدہ اٹھائیں. اللہ تعالیٰ نے آپ کو موقع دیا ہے کہ آپ آرام آرام سے سبحان اللہ. کیا سبحان اللہ, سبحان اللہ. اس کو کیا پڑھیں گے, الحمدللہ, الحمدللہ, اللہ اکبر. اللہ اکبر. ٹھیک ہے, یہ ہم چلا گیا. اچھا بیٹا یہ بتائیں وَنَشْكُرُكَ میں واو کا ترجمہ یاد ہو گیا, اور نون کا ہم شکر ادا کرتے ہیں اور ادا کرتے ہیں. کریں گے کا تو تجھ سے 13 ہم شکر ادا کرتے ہیں اور اور ادا کریں گے. وَلَا نَكْفُرُكَ, اور تیری ناشکری نہ کرتے ہیں نہ کریں. میں نے ایک بات بتائی تھی آپ کو, یاد ہے آپ کو, اگر آپ نے اس طرح پڑھ لیا وَلَا نَكْفُرُ, اس کا ترجمہ یہ ہو جائے گا ہم تیری ناشکری کرتے ہیں, کریں گے. اور لام ضرور ضرور, نون کے معنی ہم, کفر کے معنی ناشکری کرتے ہیں اور اور کریں گے, کا کے معنی تیری. اگر آپ نے لام کو کھینچا نہیں, کیا پڑھ لیا وَلَا نَكْفُرُكَ, اور ہو سکتا ہے کہ ہم غیر شعوری طور پر ہم یہ پڑھتے ہوں اس طرح. اس لیے آپ نے لوگوں کو یہ پیغام دینا ہے کہ جب یہاں پہنچ جائیں گے تو ہم تھوڑا سا کیا کریں گے, وَلَا نَكْفُرُكَ, بس یاد ہو, صحیح ہے. وَنَخْلَعُ میں بیٹا بتائیں واو کے معنی, اور ہم جدا ہو جاتے ہیں. نون کے معنی کیا ہے, ہم, اور ہم, خلا کا کیا بتایا تھا, جدا ہو جاتے ہیں. جدا ہو جاتے ہیں اور ہو جائیں گے نا. اور کیا بتایا تھا, اور نون کا کیا بتایا, ہم, ترک کے معنی چھوڑ دیتے ہیں, دیں گے. چھوڑ دیتے ہیں, چھوڑ دیں گے نا. من کا کیا بتایا تھا, یہ سب نے لکھی ہے. یہ بتایا تھا میں نے آپ کو, جی, ہر ایک شخص کو, ہر اس شخص سے, یعنی ہر اس آدمی سے, ہر اس شخص سے ہم جدا ہو جائیں گے, اس کو چھوڑ دیں گے. یفجر, یا آ گیا نا, یا کے معنی وہ شخص کیا کرے گا, جو وہ نافرمانی کرتا فاجر ہوگا, نافرمانی کرتا ہے, اور کرے گا کرتا ہے تیری. اور کرے گا تیری. شاہ بیٹا, یعنی کتنا آسان ہو گیا آپ لوگوں کے لیے نا. یہ بچیوں کو بالکل یاد ہو گیا. اب آپ نے سمجھانا ہے لوگوں کو, کلاس میں بھی کھڑے ہو کر کے سمجھایا کریں. اپنی ٹیچر کو سمجھائیں, آپ کے ٹیچر کو بھی نہیں آتی دعائے قانون کا ترجمہ, آپ ان کو سمجھائیں گے تاکہ وہ بچوں کو سمجھائیں اور اپنی کلاس کو بالکل صحیح کریں تاکہ یہ دعا سب کو یاد ہو جائے گا. ٹھیک ہے, شاباش. اب ہم آتے ہیں دوسرے پورشن پہ. اللہم کا ترجمہ تو ہمیں یاد ہے, بڑا آسان کام ہو گیا. اب آ گیا ایا کے معنی ہوتا ہے خاص یا صرف, ٹھیک ہے. اور کا ترجمہ ہے, ہاں,
ईया का नाम दो तेरी नून के माने क्या है हम, अबद के माने बंदगी करते हैं, इबादत करते हैं, ये लफ्ज़ अबद आते हैं ना। अच्छा एक बात याद रखें कि ये जो लफ्ज़ है ना अबदा, इस जगह पे मैं लिखता हूँ ऐन बा ता। इसमें कितने हरूफ है? 3। अच्छा जो इबादत करने वाला है उसको आप क्या कहते हैं? आबिद। जिसकी इबादत आप करते हैं वो क्या होता है? माबूद। ठीक है, इस तरह इससे लफ्ज़ इबादत, ठीक है, और इसको और भी बहुत सारे अल्फाजों में हम देखते हैं। इसी तरह एक लफ्ज़ होता है जिसके 3 हरूफ होंगे, उसके पीछे बहुत सारे अल्फाज होंगे। हाँ माबद भी है लेकिन वो बहुत कम इस्तेमाल करते हैं। इस तरह मस्जिद है, माबद ही भी है, यहाँ पे इबादत की जाती है। तो ये याद रखें, ये है अबदा के माने बंदगी, गुलामी, कि अल्लाह हम तेरी ही बंदगी करते हैं, तेरी ही बंदगी से मुराद है तेरे हुक्मों पे चलते हैं। किस तरह चलते हैं? वलका नुसल्ली, और तेरे लिए, ये लफ्ज़ क्या होगा? तेरे। लका के माने तेरे लिए। अगर मैं ये कहूँगा लका, लेकिन मैं ये कहूँगा लकी, तो इसका माना है तेरे लिए, लेकिन कुमा लकुमा तुम दोनों की, लकुम तुम सब की, लकुन्ना तुम सब की। तो जब हम ये लगाएं लका तो हम ये कहेंगे एक के लिए, यानी अल्लाह एक है इसीलिए हमने कहा। नू के माने क्या है? हम। आगे क्या है? क्या है? सलात कायम करते हैं हम। क्या यहाँ पे लफ्ज़ क्या इस्तेमाल करते हैं? नमाज। अच्छा ये नमाज के लिए जो लफ्ज़ है ये क्या है? स्वाद नाम वाव। इबादत के लिए अबदा है ना, तो ये आप देखेंगे यहाँ सलव का जो वाव है ये पहले लाइन तो क्या हो जाएगा? वसल। वाव स्वाद के साथ वाव लगाएंगे क्या हो जाएगा? वसूल। मीम और वाव स्वाद लगाएंगे तो क्या? मुसल। और इसी तरह मीम वाव स्वाद वाव लगाएंगे तो क्या? वसूल। मीम वाव स्वाद लाम ता लगाएंगे तो क्या होगा? मवासलात। इसका ये लगाएंगे तो ये होगा ईसार। इस तरह लगाएंगे तो क्या होगा? वसाल। और इस तरह लगाएंगे इत्तिसाल। कितने अल्फाज निकले? ये नमाज है। नमाज से एक लफ्ज़ भी नहीं निकलेगा बाहर। ये नमाज, ये पर्शियन है, ये हमारी जुबान का नहीं है। हमारी जुबान में क्या है? सलात। हम सलात कायम करते हैं, लेकिन हमने चूँकि ये हमारी जुबान पे ऐसे चढ़ा दिया उन्होंने कि हम कहते हैं हम नमाज पढ़ते हैं, असी नमाज पढ़ देंगे, पंजाबी में कहेंगे, उर्दू में कहेंगे तो यही नमाज ही कहेंगे। तो नमाज नहीं है, क्या है? कुरान में सलात है। सलात के देखेंगे ये लोग जब हम सलात पढ़ते हैं हम किससे वसल हो जाते हैं, फिर क्या वसूल करते हैं, क्या मूसल हो जाते हैं, ये सारा काम हम मवासलात, हमारा क्या कम्युनिकेशन क्या होती है अल्लाह के साथ। हज़रत अली करमुल्लाह वजह फरमाते हैं कि जब मैं अपने रब से बात करना चाहता हूँ तो मैं नमाज के लिए खड़ा हो जाता हूँ। जब मेरा दिल चाहता है कि मेरा रब मुझसे बात करे तो मैं कुरान खोलता हूँ। तो ये नमाज में हम रब के साथ और एक दूसरे के साथ जुड़ जाते हैं, ये यानी ये सलात है। इस पे आप कितना लिख सकती हैं, कितना भी एक्सप्लेन कर सकती हैं। इसको देखें, ये सलाव लिखा है कि अल्लाह हम बंदगी तेरी इस तरह करते हैं जिस तरह तेरे सामने खड़े होकर के हम नमाज अदा करते हैं। नमाज जब हम अदा करते हैं तो न हम किसी से बात करते हैं, न किसी के सामने सजदा करते हैं, न रुकू में अल्लाह के साथ किसी को शरीक करते हैं, न हम सजदे में जाकर अल्लाह के साथ शरीक करते हैं, न खड़े होकर क़याम में किसी मामले में हम अल्लाह के साथ इस बंदगी में किसी को शरीक। तो इसलिए अल्लाह की बंदगी बजा लाने में दुनिया के मामलात में भी कि अल्लाह हम तेरे साथ किसी को शरीक, हम खास तेरी ही बंदगी करते हैं। जिस तरह हम नमाज पढ़ते हैं इस तरह दीगर मामलात। फिर आगे क्या है? वनस्जुदु, और हम
کیا کرتے ہیں؟ سجدہ ریز ہوتے ہیں یا سجدہ کریں گے. سجدے سے مراد کیا ہے؟ انتہائی عاجزی اور انکساری. یعنی اپنی اونچی ناک کو ہم کہاں لے جاتے ہیں؟ زمین کے اوپر رکھ کر کے, اور اس کے بعد کیا کرتے ہیں؟ اپنی پیشانی زمین پر رکھ کر کے اپنی عاجزی اور انکساری کا اتنا بڑا اعلان کر رہے ہوتے ہیں کہ سبحان ربی الاعلیٰ. تو وہ سجدہ جس میں آدمی جا کر کے اپنے رب کو عاجزی اور انکساری کے ساتھ, اور پھر سجدے میں سبحان ربی الاعلیٰ کتنی مرتبہ پڑھتا ہے؟ 3 مرتبہ, 5 مرتبہ, 7 مرتبہ. خواتین تو اپنی نماز پڑھتی ہیں تو طویل سجدے میں آپ 7 مرتبہ, اور اسی طرح اگر 1 مرتبہ, 2 مرتبہ, 3 مرتبہ تو نماز تو ہو جاتی ہے. لیکن اس سجدے کا مقصد کیا ہے کہ آدمی کے دل میں جو رونیت ہے, تکبر ہے, غرور ہے, وہ سب کیا ہو جائے. اس لیے سجدہ ایک سجدہ نہیں ہوتا ہے, پھر 2 سجدے کرنے پڑتے ہیں کہ کوئی رہی صحیح کسر وہ بھی ختم ہو جائے. اور ایک سجدہ کرنے کے بعد کیونکہ اللہ کو یہ سب سے بڑا پسندیدہ مقام ہوتا ہے, تو اس سجدے میں اگر ایک آدمی اپنے گناہوں پر ندامت کا اظہار کرتا ہے اور اس کو اپنے ماضی کے گناہ یاد آ جائے, اس کے اوپر ایک خوف طاری ہو جائے, اور اس کے نتیجے میں آنکھ میں آنسو آنا شروع ہو جائے, تو آنسو گرا نہیں ہے, یہ تیرنے والا آنسو. نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ یہ جو ندامت کا آنسو ہے جو تیر رہا ہے, یہ دوزخ کی آگ بجھانے کے لیے کافی ہے. کتنی بڑی بات ہے. یعنی سجدے میں جا کر کے یہ کہنا, اور پھر جب سجدہ ایک ہو جائے پھر اللہ سے دعا مانگے, اللہم اغفر لی وارحمنی وعافنی واہدنی واجبرنی وارزقنی. یہ دعا مانگتے. اگر کسی کو یہ دعا یاد نہیں ہے تو پھر وہ 3 مرتبہ کیا کہیں گے؟ رب اغفر لی, رب اغفر لی, رب اغفر لی. اے میرے رب, میرے گناہوں کو معاف فرما دے, میرے گناہوں کو معاف فرما دے, میرے گناہوں کو معاف. اور ساتھ ساتھ رونا شروع کر دے اللہ کے دربار میں, تو اللہ تعالیٰ دعائیں قبول کرتا ہے اس وقت. تو یہ ذرا یہ سجدہ ہے, ایک سجدہ جسے تو گراں سمجھتا ہے, 1000 سجدوں سے آدمی کو دلاتا ہے نجات. یہ وہ سجدہ ہے. اس کو یہ اللہ ہم وہ سجدہ تیرے علاوہ کسی کے سامنے نہیں کرتے ہیں. یہ جو ہم بندگی میں جا لاتے ہیں, یہ بندگی کی کیا ہے؟ اب ادا کی ایکسپلینیشن ہے. کیا ہے؟ نماز ہم ادا کرتے ہیں اور پھر تیرے سامنے سجدہ ریز ہوتے ہیں. وَإِلَيْكَ نَسْعَىٰ, اور تیری طرف. الیکا کے معنی, اگر میں یہ کہوں الیکی تو پھر کیا ہے؟ فیمیل ہو, تیری طرف. اگر 2 وہاں ہو تو میں کیا کہوں گا؟ الیکما. اور اگر بہت سارے ہوں گے الیکم. اگر بہت ساری خواتین ہوں گے الیکن. یاد رہے گا نا. یہ دیکھیں جب کہا جائے گا الیکا نسعا, نا کے معنی کیا ہے؟ ہم. اس کا ترجمہ کیا کریں گے؟ ہم. صحیح کے معنی کیا ہے؟ دوڑتے ہیں. صفا اور مروہ کے درمیان جو لوگ کیا کرتے ہیں؟ صحیح کرتے ہیں نا, اس کو کیا کہتے ہیں؟ دوڑنا. یہ صحیح کرنا, یہ دوڑنے کا معنی. یعنی اللہ جب بھی کوئی تکلیف آتی ہے تو ہم تیری طرف دوڑ پڑتے ہیں. اور دوڑتے نہیں ہیں بلکہ کیا کرتے ہیں؟ وَنَحْفِظُ, واو کے معنی اور, نون کے معنی ہم, خفضا کے معنی لپکتے ہیں. وہ لپکیں گے, دونوں معنوں میں. اچھا, حفظہ جو ہے یہ پوتے کو کہتے ہیں عربی میں. جو بیٹے کا بیٹا ہوتا ہے نا, اس کو کہتے ہیں. اچھا, یہ جو میں بتاؤں گا کیوں کرتے ہیں. اور ہم تو لپکتے ہیں, اور اس کے بعد ہم کیا کرتے ہیں؟ نہیں, نون کے معنی کیا ہے؟ ہم. واو الف کے معنی سب. رجا کے معنی امیدوار, اور ہم امیدوار رہتے ہیں کس چیز کے؟ تیری رحمت کے, رحمت کا. اچھا, یہ جو ہم کہتے ہیں نا کہ اے اللہ ہم تیری طرف لپکتے ہیں اور پھر تیری رحمت کے کیا ہے؟ امیدوار رہتے ہیں. یہ اسی لیے یہ لپکنے کا یہ حفظہ کہا ہے کہ اگر بچہ ہے نا اور
घर में एक अकेला बच्चा है, इस बच्चे के ऊपर सबकी नजर होती है मोहब्बत की, और खासकर दादा की बहुत ज्यादा फिर मोहब्बत हो जाती है। तो जो भी उस बच्चे से मोहब्बत करेगा वो बच्चा उसी से मोहब्बत करेगा, यानी ये रिवर्स हो जाता है ना, रद्द अमल है। तो जब इस बच्चे का के साथ जिसकी वालिहाना मोहब्बत हो जाए, अगर वो किसी तख्त पे बैठा हुआ है और बाहर से आप आ जाए आवाज लगा दें, तो बच्चा क्या करेगा? तख्त पे वो आपकी तरफ क्या करेगा? वो लपकेगा, ऐसे भागेगा। उसको ये पता नहीं है कि मैं गिर जाऊंगा, लेकिन वो आपकी तरफ क्या करेगा? लपके। जब आपको पता चल गया वो हो ये तो मेरी तरफ लपक रहा है, तो उसकी रफ्तार से आपकी रफ्तार कितनी हो जाएगी? उसको उठाने के लिए आपकी रफ्तार कहीं तेज होगी। तो आप जाकर कहेंगे या अल्लाह अगर मैं पुणे ना पहुंचा तो फिर क्या होगा? ये तो गिर जाएगा। तो ये उसकी तरफ आपकी रफ्तार जो तेज रफ्तारी है, ये आपकी उस रहमत और मोहब्बत का तकाजा है। अल्लाह तबारक व तआला भी ऐसा ही है कि जब आप उसकी तरफ लपकेंगे तो उसकी रहमतें आपकी तरफ दौड़ कर आ जाएंगी। और इसी तरह जिस तरह आप बच्चे को जाकर के उठा लेते हैं और अपने बाहों में लेते हैं कि ओ अगर मैं ना पहुंचा तो फिर तो तू गिर जाता, तो अल्लाह तबारक व तआला भी अपने बंदों से इतनी ही मोहब्बत करता है कि अगर हम उसकी तरफ लपकेंगे तो उसकी रहमत के हम क्या हो जाते हैं? उम्मीदवार बन जाएंगे। आगे हम करते हैं वनख्शा अज़ाबका। इस बंदगी में जा लाने में हम डरते भी हैं, क्या जी? और नक्शा और ना के माने क्या बताया? खशियत उर्दू में कहते हैं ना, डरते हैं और डरेंगे। अज़ाबका, तेरे अज़ाब से, और हम तेरे अज़ाब से डरते हैं और डरेंगे, क्योंकि बेशक, ये लफ्ज़ है ना, बेशक तेरा अज़ाब किसको मिलने वाले? बे के माने साथ। ये अल जब आएगा ना, अल, ये इसमें अल है ना, अल के माने अंग्रेजी में ऑल, तमाम, या बी के लिए, ठीक है, दो अल्फाज। ये जब अल आएगा, अल बिल बी है ना, इलाका बा, उसके बाद क्या है? अल है। आगे लफ्ज़ क्या है? कुफार। कुफार किसकी जमा है? कुफर की। कुफर यानी जो इनकार करने वाले हैं, कुफार, इनकार करने वाले हैं। तेरा अज़ाब उसके साथ है, यानी किसके साथ? कुफार के साथ। अब मीम के माने कहते हैं वाला, और लहक के माने क्या होता है? लहका। उर्दू में किसको कहते हैं? ये उर्दू में किसको कहते हैं? इल्हाक किसको कहते हैं? एफिलिएशन। हमारा इस यूनिवर्सिटी के साथ क्या है? इल्हाक है। इल्हाक के माने मिला। तो हम इसका तर्जुमा कर रहे हैं, मिलने वाला है। बेशक तेरा अज़ाब तो काफिरों को मिलने वाला है। तो ये जो लहक का लफ्ज़ है, ये भी हम उसमें बहुत इस्तेमाल करते हैं, बोले एक साथ जुड़ा हुआ, ठीक है। तो ये आपको याद हो गया। आज के दूसरे पोर्शन की दुआ भी हमें याद हो गई है। अल्लाहुम्मा इय्याका नअबुदु, ए अल्लाह हम खास तेरी ही इबादत और बंदगी करते हैं और करेंगे। किस तरह बंदगी करेंगे? जिस तरह तेरे सामने खड़े होकर के नमाज में तेरे साथ किसी को शरीक नहीं करते हैं, इस तरह दुनिया के मामलात में भी हम तेरी हुक्म की नाफरमानी नहीं करेंगे, और हम हमेशा तेरे सामने सजदरेज़ रहेंगे। हम तेरी तरफ दौड़ते हैं, दौड़ेंगे, और हम तेरी तरफ लपकते हैं, और फिर हम तेरी रहमत के क्या उम्मीदवार रहते हैं, और हम हर लम्हा तेरे अज़ाब से डरते रहते हैं। बेशक तेरा अज़ाब तो उनको मिलने वाला है जो इन बातों का इनकार, हम तो इनके बातों का इनकार नहीं करते हैं अल्लाह, इसलिए हमें उम्मीद है कि ये तेरा अज़ाब जो है उनको मिलने वाला है जो इस काम से इनकारी है। तो आज का सबक मुश्किल तो नहीं है, आप सवाल कर सकती हैं, अगर कोई करना चाहें ज़रूर करें सवाल।
مشکل تو نہیں ہے نا کوئی ہے اس میں کوئی مشکل نہیں ہے. تو آئندہ ہم شروع کریں گے نماز کو شروع سے سبحانک اللہم سے شروع کریں گے اور بتاؤں گا کہ سبحانک اللہم کیوں پڑھتے ہیں, اس کی کیا وجہ ہے, اس میں سبحان اللہ کا کیا ہے, یہ قرآن سے ہم نے کہاں سے لیا ہے اور کیوں پڑھتے ہیں, اس کی افادیت تو میں نے بتا ہی دی ہے یہاں پہ آپ کو, لیکن مزید انشاءاللہ ہم آگے بتاتے رہیں گے تاکہ اچھی طرح نماز سمجھ میں آ جائے. تو سوال نہیں ہے. یہ جو بندگی ہے یہ سٹیجز ہیں نا بندگی کی, کہ مصلی پہلے نماز قائم کی, پھر سجدہ ریز میں, پھر دوڑے, پھر لپ کے, پھر رجوع کیا رحمت سے, یعنی یہ آگے بڑھتی گئی اسٹیج. یعنی یہ ساری چیزیں ابد آ کے گرد گھوم رہی ہیں ساری چیزیں کہ بندگی کس طرح بجائی جائے. اس کے لیے یہ ہے کہ اللہ کا شکر بجا لانے کے لیے نماز ادا کرنا. اب نماز میں ہم اتنے یکسو ہوتے ہیں کہ ہم کسی کو جواب نہیں دے سکتے, ہم کسی کو شامل نہیں کر سکتے, کسی کے سامنے سجدہ نہیں کرتے. اسی طرح ہم معاملات دنیا میں بھی اللہ کی بندگی میں کسی کو شریک نہیں کرتے. اسی طرح سجدے میں بھی آپ غور کریں, یہ بھی بندگی کا سب سے بڑا اہم جز ہے. اور اسی طرح صحیح کا لفظ جو ہے یہ بھی ہے. یہ سارے الفاظ جو ہیں یہ بہت اہم ہیں, اس کو سمجھنے کی ضرورت تھی اور مجھے امید ہے کہ آپ سمجھ گئی ہیں اور آپ آگے جا کر فارورڈ کریں گے اس سبق کو, آگے بتائیں گے. اگر بتائیں گے نہیں تو پھر تو آنے کی ضرورت ہی نہیں ہے. اس لیے آپ نے جو سمجھا ہے وہ دل میں نہیں رکھنا ہے بلکہ آگے پہنچانا ہے. تو آج کا سبق آسان تھا, بہت ہی آسان ہے. آئندہ جو ہے ہم انشاءاللہ العزیز عربک کو لے لیں گے ساتھ ساتھ اور پڑھیں گے تاکہ اور اچھے طریقے سے آپ کو سمجھ آ جائے. اچھا, ایک اقبال کے 2 اشعار ہے وہ میں آپ کو بتائی تھی, میں نہیں بتاؤں. ہاں اردو تو آپ سب کو آتی ہے نا صحیح طریقے سے, ہے نا؟ کیونکہ مجھے اگر اردو نہیں آئے گی تو میں آپ سے معلوم کروں گا, کیونکہ اردو تو آپ کی اپنی ہے نا. اس نے پنجابی مسلمان سے خطاب کیا, پنجابیوں سے خطاب کیا ہے, اور لیکن پنجابی میں ایک شعر اقبال کا نہیں ہے. ایک شعر بھی اقبال کا پنجابی میں, سب شعر کس میں 2 زبانوں میں, ایک فارسی اور ایک اردو میں. اردو میں دیکھیں ذرا, وہ پنجابیوں سے کہتا ہے کہ مذہب میں بہت تازہ پسند اس کی طبیعت, مذہب میں بہت تازہ پسند اس کی طبیعت, کرے کہیں منزل تو گزرتا ہے بہت جلد. آپ کو سمجھ آ رہی ہے کوئی دنیا کہتے ہیں مذہب میں بہت تازہ پسند اس کی طبیعت, مذہبی بہت زیادہ ہے, مذہب پہ جان دیتے ہیں. کرے کہیں منزل, کہیں ٹھہر جائیں تو جلدی بھاگتے ہیں وہاں سے. آگے کہتے ہیں تحقیق کی بازی ہو تو شرکت نہیں کرتا. تحقیق اگر آئے, ریسرچ ورک ہو کہ آؤ جی نماز کے بارے میں, قرآن کے بارے میں کوئی تو بیٹھ کر کے کوئی سوچ سمجھ کے بات کرتے ہیں, تو تحقیق کی بازی ہو تو شرکت نہیں کرتا. وہ کھیل مریدی کا تو ہرتا ہے بہت جلد. ہاں, پیر صاحب آ گیا تو بس ہر گئے سب. تعویل کا پھندا کوئی صیاد لگا دے. صیاد جانتے ہیں, اردو نہیں آتی ہے, پشتو آتی ہے. آپ کو اردو نہیں آتی, اردو بول رہے ہو, اردو نہیں آتی ہے. ہاں, صیاد شکار کرنے والا, صید. تعویل کا پنتھا, تعویل ادھر ادھر کی باتیں, تعویذ کی بات ادھر کا پنتھا کوئی صیاد لگا دے. یہ شاخ نشیمن سے اترتا ہے بہت جلد. یہ ٹریپ بہت جلدی ہو جاتا ہے. اگر کوئی ان کے لیے جال بھننے نا, وہ جی ہمارے یہاں مزار پہ آ جاؤ تو یہ مل جائے گا آپ کو, یہ ہو جائے گا, یہ ہو جائے گا. محکوم کو پیروں کے کرامات کا سودا ہے, بندہ آزاد خود زندہ کرامات. تو اقبال کہتا ہے کہ محکوم کو کیا ہوتا ہے, پیروں کے کرامات کا سودا. اس لیے بندگی بجا لانے میں آزاد ہو جائیں. اللہ تعالیٰ کی بندگی بجا لانے میں انسانوں کی غلامی سے نجات مل جاتی ہے. اللہ کی غلامی نہیں کرو گے تو ہر ایک کے غلام بن جاؤ گے.
اس لیے اللہ کی غلامی اختیار کریں اور کوشش کریں کہ صحیح طریقے سے ہم یہ قرآن کو سمجھ جائیں، دین کو سمجھ جائیں، تاکہ ہماری گردن جو پسی ہوئی ہے وہ آزاد ہو جائے۔ نبی کو کیا کہا جائے قرآن میں؟ فَلَقْتَحَمَ الْعَقَبَةَ، اس مشکل گھاٹی میں تو کوئی گئے نہیں۔ وَمَا أَدْرَاكَ مَا الْعَقَبَةُ، تجھے کیا معلوم مشکل گھاٹی ہے کیا؟ فَكُّ رَقَبَةٍ، کسی کی گردن کو آزاد کرا دو۔ ہماری گردنیں پسی ہوئی ہے، سنی ہے، شیعہ ہے، دیوبندی ہے، بریلوی ہے، اہل حدیث ہے، فلاں تنظیم فلاں تنظیم فلاں تنظیم، ہماری گردن کیا ہو گئی؟ کسی پیر کے سامنے، کسی اور لیڈر کے سامنے پھنس چکی ہے۔ اللہ اپنے نبی پر ہے کہ ان کی گردنوں کو آزاد کرا دے۔ سب سے مشکل کام کیا ہے؟ کہ کسی کی گردن کو، تو جن کی گردنیں پسی ہوئی ہو ان کی آنکھیں بند، ان کے کان بند، ان کا دماغ فکر بند۔ تو جب یہ گلا آپ گردن آزاد کرا دیں گے تو یہ آنکھیں کیا ہو جائیں گی؟ اور زبان، اس وقت ہم سب کی زبانیں، آنکھیں سب بند ہے، قرآن مجید کو بغیر سوچے سمجھے پڑھے جا رہے ہیں، اور ملنا کچھ نہیں ہے۔ جب تک ہم محنت نہیں کریں گے، سمجھیں گے نہیں، تو ہم دعا بھی اسی طرح کرتے ہیں کہ بغیر سوچے سمجھے اللہ سے مانگ رہے ہیں۔ تو اللہ سے مانگنے کا طریقہ کیا ہے کہ اپنی زبان میں مانگے، اور جو عربی ہے اگر عربی نہیں آتی تو عربی کو سمجھ کر کے مانگنے کی کوشش کریں۔ ہماری کوشش یہی ہے کہ ہم یہ پروگرام کو آگے بڑھائیں اور آپ کی کے توسط سے یہ پروگرام لوگوں تک پہنچ جائے، کیونکہ خواتین میں تو نہیں پہنچوں گا۔ خواتین میں آپ کوشش کریں کہ اپنے طور پہ بات کریں اور آگے لوگوں تک پیغام پہنچائیں، خاص کر جماعت کے ورکر جتنے بھی ہیں ان کی ذمہ داری یہی ہے کہ وہ قرآن کی دعوت کو لے کر اٹھے اور دنیا پہ چھا جائے۔ اور دنیا کے چھا جانے کا یہ مقصد نہیں ہے کہ قرآن جو ہے سر پہ رکھ کر کے قرآن کو سینوں میں اپنے دل و دماغ میں ڈال دو اور لوگوں کو جا کر یہ روشنی دینے کی کوشش کریں۔ میں آپ کا شکریہ ادا کرتا ہوں کہ آپ نے بڑے دماغ کے ساتھ اور یکجوئی کے ساتھ بہت طریقے سے سمجھنے کی کوشش کی ہے، اور میں ان بچوں کو بھی اور آپ کے ساتھ جو بچے ہیں ان کو بھی کہ انہوں نے بہترین انداز میں ترجمہ پیش کیا ہے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ کی کوششوں کو قبول فرمائے۔ ایک دفعہ ریپیٹ کر دیں، شروع سے اینڈ تک ریپیٹ کر دیں۔ اور